مرحبا शान ईद मरहबा शान ईद मरहबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी जानिब से ARY QTV की जानिब से, हमारी पूरी टीम की जानिब से, ARY फैमिली की जानिब से पूरी दुनिया में रहने वालों को ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और जो माह रमज़ान गुज़रा, रोज़े रखे गए, नमाज़ें पढ़ी गई, नवाफिल पढ़े गए, तिलावत की गई, अल्लाह रब्बे करीम की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला उन सब को अपनी बारगाह में कबूल फरमाकर उसका बेहतरीन अजर अज़ीम हमें अता फ़रमाए। माह रमज़ान तो चला गया लेकिन अपनी बहुत सी यादें छोड़ गया, और वो यादें कि जो हमें सारा साल तरो ताज़ा रखती हैं, वो यादें कि जिसको सोच कर हम एक बार फिर रूहानी बालिदगी की तरफ चले जाते हैं कि कैसे दिन थे, कैसी रातें थी, कैसे पहर थे। और अल्लाह ने उस तमाम इबादात का, उन तमाम रियाज़त का हमें ये फल दिया है, हमें ये समर के तौर पर ईद उल फितर की सूरत में हमें ये दिन अता फ़रमाया है। अल्लाह का बेपाया एहसान है। मैं पूरी दुनिया में रहने वाले एक बार फिर नाज़रीन को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ARY QTV आपसे दूर नहीं है। माह रमज़ानुल मुबारक हो या ईद का मौका हो, हमारे जो मेहमानान गिरामी हैं वो आपके ड्राइंग रूम के मेहमान बन रहे हैं। आज आप दुनिया के किसी हिस्से में हैं, किसी मुल्क में हैं, अगर आपने ट्यून किया हुआ है ARY QTV को, तो आप देख रहे हैं कि ईद का दिन भी हमारा आपके साथ इंशाअल्लाह गुजरेगा। और हमारे मेहमानान गिरामी जो है वो अपनी ईद के हवाले से किस तरह की ईद गुजरी इंशाअल्लाह बताएंगे। हमारे जो ईद शो के, शान ईद के जो स्पॉन्सर्स हैं, मज़ेदार हलीम है, दानी जूसेस हैं, इनकी तरफ से बाकायदा ज़ियाफ़त का भी एहतमाम है हमारे मेहमानान गिरामी के लिए। तो मैं तारुफ़ कराना चाहूँगा, मेरे दाएं जानिब तशरीफ़ फरमा हैं मुल्क के मुमताज़ व मारूफ़ रिलीजियस स्कॉलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद क़ादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि तआला बरकातहू। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा है मुमताज़ व मारूफ़ रिलीजियस स्कॉलर और हमारे ARY QTV के सीनियर एंकर पर्सन प्रोफेसर डॉक्टर महमूद गजनवी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? डॉक्टर साहब, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आप जैसे चेहरे ईद के दिन मुझे नज़र आ रहे हैं। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान के क्या बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता कव्वाल जनाब ज़मान ज़की ताजी कव्वाल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़मान भाई, आपके चेहरे पर थकावट के आसार और रमज़ान मुबारक की जो नींदें हैं वो आपके चेहरे से आया नज़र आ रही हैं, इस पर बात करेंगे आपसे। बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है अहद हाजिर के मुमताज़ व मारूफ़ रिलीजियस स्कॉलर डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा है मुल्क के मुमताज़ व मारूफ़ सनाख़ा जनाब फ़हीम नियाज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आपके साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे ज़मा भाई के बड़े फ़र्जंद और आपकी संगत में बहुत खूबसूरत अंदाज में समा पेश करते हैं अली ज़मा ज़की ताजी। तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी जानिब से आप सबको ईद की बहुत मुबारकबाद। और ईद उल फितर डॉक्टर साहब एक ऐसा मौका है कि जब बिछड़े हुए भी मिल जाते हैं। इस बच्चे का तारुफ क्यों नहीं करा रहे? अच्छा, ये बच्चा जो है हमारा शहजादा है फ़हीम भाई का, और नाम अब्दुल्ला नियाज़ी नाम है इनका, क्योंकि नियाज़ी सिलसिला है इनका, तो नियाज़ी है ये। हाँ माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, पूरा रमज़ान आपसे राब्ता रहा और रहमत सार में आप हमारे साथ रहे, बहुत उम्दा कलाम फरमाया आपने। ईद का दिन आज सुबह किस तरह से आगाज़ हुआ, क्या कहिएगा? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें गिरामी से जब आगाज़ हो सुबह शाम का, तो फिर आप क्यों पूछते हैं कैसे आगाज़ हुआ? हमारा आगाज़ तो होता ही सरकार के नाम और गुलामी से, तो बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छी बात। और ईद मुबारक सबको माशाल्लाह। बहुत बहुत गैर रस्मी बात करूँगा, रस्मी करूँगा तो वो आप जनाब वाला मामला होगा। ये जो हमारे बहन भाई देख रहे हैं अपने घरों में बैठकर, मैं चाहता हूँ ये कनेक्ट हो, क्योंकि ये ARY का सरमाया है। बिल्कुल बिल्कुल। ये वो लोग हैं जो हमेशा QTV के साथ एक फैमिली की तरह जुड़े हुए हैं। मुझे पता है कि ये प्रोग्राम दुनिया के बेशतर ममालिक में देखा जा रहा है, और वो सब लोग इंतज़ार करते हैं QTV के प्रोग्रामों का। बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, वो मेहमान कब आएंगे जिन्हें हम सुनना चाहते हैं। जी हाँ। और माशाल्लाह ये तो आपने तो जो इस वक्त कहकशा सजाई है, माशाल्लाह, वो कहना चाहिए कि ये अंजुमन मोहब्बत रसूल है। और इसकी जो खूबसूरत कलियाँ हैं, वो नातख़्वां भी हैं, उलमा भी हैं, ज़ुआमा भी हैं, और अहबाब जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सनाख़्वां भी हैं। मैं तो सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि ARY लगता ही नहीं कि ये टेलीविज़न स्टेशन है, ये हमारा घर है। बखुदा मैं तो यहाँ आता हूँ, ये हमारा घर है और ये सारी फैमिली है हमारी। ये पूरे उलमाए कराम की मोहब्बतें और जो सनाख़्वां हज़रात हैं उनकी। ईद का दिन है डॉक्टर साहब, हमारे
हेड ऑफ क्यू टीवी नवीदुल हसन जैदी साहब तशरीफ फरमा हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव सीनियर प्रोड्यूसर जनाब मोहम्मद आमिर फयाजी साहब, यानी कि सब ईद के मौके पर यहाँ मौजूद हैं। इन दोनों भाइयों का तस्करे के बाद मैं रऊफ भाई का तस्करा जरूर करूंगा, हाजी इकबाल भाई का तस्करा जरूर करूंगा। इस खानवादे ने बहुत खिदमत की और खासतौर पर रऊफ भाई ने जिस तरीके से क्यू टीवी को अपनी औलाद की तरह से इसको परवरिश किया है, और उसके बाद फिर हमारे भाई आमिर फयाजी साहब हैं, हमारे भाई जैदी साहब हैं और अहबाब हैं, और आप खुद माशाल्लाह इसका हिस्सा है। सारे लोग काबिल मुबारकबाद है। और ये आप मुसलसल एक मिशन पर हैं, और ये सरकार की गुलामी का इदारा है। ये कोई पैसे कमाने का इदारा इसलिए नहीं है कि यहाँ से नाच गाने भी हो सकता था, लेकिन नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। सिर्फ सरकार का जिक्र होगा, कुरान पढ़ा जाएगा, सरकार के जिक्र के अंदर शब व रोज। हाजी साहब को ही मैंने देखा है, क्या बात, उनके अंदर एक वारफ्तगी है, एक दीवानगी है, मुसलसल एक सफर है इश्क का, और उसके मनाजिल हैं जिसको तसव्वुफ में कहते हैं आलम तहय्युर। जब कवाली करता है और पहली थाप होती है मन कुन तो मौला फाली मौला, तो उसके अंदर जो पहली थाप है खुसरो कहते हैं ये आलम तहय्युर है, और उसके बाद जब वो आगे निकलता है तो वो अपने आप को उस आलम तहय्युर से निकाल कर आलम फना की तरफ ले जाता है। होश में रहे तो कहाँ का कौन सा समा और कौन सा तसव्वुफ। तो ये जो इदारा है क्यू टीवी का, नात की बात हो तभी मदोश कर दे, क्या बात, तफसीर की बात आए, क्या बात, हदीस की बात आए, फिक्र की बात आए, तो अल्लामा लियाकत साहब हों या हमारे मुफ्ती अकमल साहब हों या हमारे मुफ्ती इस्माइल नूरानी साहब हों, मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब, ये तो मुफ्ती आमिर साहब तो खैर है ही भाई, उनके वैसे तो हम ज़बरदस्ती जो है ना मोहब्बतों के अंदर शामिल थी। वो कादरी साहब आपको आना है चाहे कुछ भी हो, अब मैं कैसे इनकार करूं, मेरा घर है। मैं डॉक्टर साहब से जरा पूछ रहा हूं, मैं जुमला पहले कर लूं, डॉक्टर साहब मैं चाह रहा हूं डॉक्टर साहब को हम अपनी ईद के अंदर बिल्कुल साथ साथ रखें। मैं अपनी ईद में इनको भी शामिल कर रहा हूँ, पहले मैं तो अपनी शामिल कर लूँ ईद अपनी। मेरी ईद तो ये हो गई कि मैंने आपको देखा, आप तो बिल्कुल, मैंने आपको उस वक्त देखा जो बिल्कुल नौजवान थे, वैसे तो आज भी नौजवान है। मैं एक बात अर्ज करूँ, असल जवानी, असल शबाब क्यू टीवी को देखने से आता है। अब कहोगे कि अहमद कादरी पता नहीं क्या बात कह रहा है, जवान रहने का, खुश रहने का सलीका बतलाऊं, इसे देखते रहो, क्या बात, हुजूर का इश्क जागता रहेगा, कभी बूढ़े नहीं होगे, कभी मरोगे नहीं। क्यों कि सरकार का इश्क जिंदा रखता है, और कब्र और हश्र में सरकार का इश्क जब साथ हो। तो हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अल्लामा साहब, इमाम शाफी के मज़ार मुबारक पर अल्लाह ताला ने मुझे हाज़िरी का मौका दिया मदीना शरीफ में। बखुदा लोग कहते हैं वहाँ जा नहीं सकते, मैं जन्नतुल बकी में चला गया, उधर उस जगह गया और जाकर खुशबू यूं कर, मैंने कहा यार लोग कहते हैं खुशबू आती है, उस मट्टी को मैंने सूंघा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उसमें खुशबू थी। क्या बात है डॉक्टर, सरकार के इश्क की खुशबू है। तो क्यू टीवी हुजूर का इश्क है। डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, किस तरह की बचपन की ईद कैसी होती थी और आज की ईद कैसी होती है, उसका आगाज और उसकी कैफियत क्या होती है? बचपन की ईद तो बचपन की ईद होती है ना, जिसका साल भर इंतजार होता था, ईद आएगी। बचपन की ईद होती है, एक बचपन की ईद होती है। हाँ, जो बचपन की ईद, बचपन की ईद में बुनियादी फर्क होता है। बचपन की ईद में ये खुशी होती है चवन्नी मिलेगी, इकन्नी मिलेगी, अब पुराने जमाने की बात करो, और मिलेगी, जमा करेंगे बहुत से पैसे को। बचपन की ईद ये होती है यार ईद आ रही है, इसको देना, उसको देना, उसको देना, तो वो लेने वाली ईद होती है, देने वाली ईद होती है। क्या बात है, क्या कहते हैं जमान भाई, चूंकि आम तस्वुर यह है कि जब महफिल समा हो, रात भर आदमी जागे तो दिन में तो सोना ही होता है, लेकिन ईद का दिन वो होता है कि जागना तो होता है, जाहिर है नमाज है, फिर मिलना मिलाना। क्या तरतीब होती है आपके दिन के आगाज़ की? नमाज के बाद कब्रस्तान जाते हैं, पीर खाने में सलाम होता है, वो फिर वालिद साहब के पास सलाम करने गए, वालदा साहब है, सबको सलाम किया। उसके बाद घर आते हैं तो घर पर माशाल्लाह पूरा एक टब्बर होता है, पूरा खानदान होता है। हाँ, आपको तो पता ही है। अच्छा, आपके यहाँ तो वैसे ही 12 अफराद तो वैसे ही साथ चलते हैं जी। अब 1200 माशाल्लाह घर में तो अब मसला ये है कि सबकी बात भी रखनी है और ईद को भी नज़र में रखना है। अब जो साथ काम करते हैं वो सब आए हुए बच्चों को लेके, खानदान के लोग हैं, बहनें हैं, भाई हैं, सबको देखना पड़ता है, और अल्लाह पाक अपने नबी के सदक़े में सबको बड़ा अच्छा दिखवाता है। क्या बात है डॉक्टर साहब, एक बात तो ये है कि माशाल्लाह ईद की नमाज का भी एक सिलसिला होता है। पहले दिन क्या खाना पसंद करते हैं, घर पर क्या बनवाते हैं खुसूसी तौर पर कि जनाब आज तो ये खाना है, मुझे ईद का दिन है और ये स्पेशली ये बनाया जाए, कौन सी डिश बनवाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ARY क्यू टीवी के इस प्रोग्राम की वसातत से पूरी दुनिया में वो तमाम दोस्त अहबाब मुताल्लिक़ीन जो पूरे साल ARY क्यू टीवी की स्क्रीन पर हमें देखते हैं और अपनी मोहब्बतों का इजहार करते हैं, मैं इस पूरे पैनल के साथ आप तमाम अहबाब को दिली ईद मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको
بار بار عید کی بہت سی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائیں اور پروردگار عالم بار بار اس دن کو آپ پر لوٹاتا رہے اور مزید آپ کے علم میں آپ کے رزق میں برکت ہو۔ آپ نے کیونکہ یہ مجھ سے متعلق سوال کیا ہے تو اتنا سنجیدہ نہیں ہے ڈاکٹر صاحب یہ سوال، خدا کی قسم بالکل ہرگز سنجیدہ نہیں ہے کہ میں نے جو سوال کیا ہے کوئی اس قدر اس کا فلسفیانہ جواب مجھے مطلوب ہے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ آپ کھاتے کیا عید؟ دیکھیں کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ کیونکہ عید کی نماز ہمیں پڑھانی بھی ہوتی ہے اور میں جامع مسجد علی حیدر کرار کلفٹن میں وہاں پر میں الحمدللہ جمعے کے لیے اور پھر عید کے لیے مجھے جانا کے لیے بھی آپ وہیں ہوتے ہیں تو عید کی نماز کے لیے کیونکہ جانے سے پہلے کچھ کھانا سنت ہے تو گھر میں جو بھی کھجور خاص طور پر کوشش ہوتی ہے کہ اس کو کھایا جائے اور اس کے علاوہ شیر خورما ہے یا اور اس طرح کا کوئی بھی سوئیاں وغیرہ بنی ہوئی ہوں اور پھر اس کے بعد نماز کے بعد آنے کے بعد خاص طور پر کوشش یہ ہوتی ہے کہ گھر میں جو بھی کچھ بنا ہوا ہے جو بھی کچھ گھر والوں نے بنا دیا ہے سیلیبریشن تو ہوتی ہے یقیناً لیکن میری کوئی خاص فرمائش اس حوالے سے نہیں ہوتی۔ فہیم بھائی بتائیں گے ذرا، کھانے پینے کے شوقین ہیں، صحت بھی دیکھیں آپ، کیا کہتے ہیں فہیم بھائی، کیا بنواتے ہیں؟ کیا عید کے دن تو ماشاءاللہ پہلے تو شیر خورما وغیرہ میٹھی چیزیں سب ہوتی چیزیں، پھر نماز کی ادائیگی کے بعد پھر ہم تمام جو ہیں اپنی بڑی بہن ہیں ان کے سب پورا خاندان جمع ہو جاتا ہے، اس میں ماشاءاللہ بریانی بھی ہوتی ہے، قورمہ بھی ہوتا ہے، سویٹس بھی ہوتی ہیں، کولڈ ڈرنکس بھی ہوتی ہیں، ماشاءاللہ بڑا ایک پورے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ماشاءاللہ اہتمام ہوتا ہے ماشاءاللہ۔ اچھا علی، ویسے والد صاحب جب تربیت کرتے ہیں تو بڑی سخت نظر رکھتے ہوں گے، آپ کے دادا کی بھی یہ کیفیت تھی میں نے دیکھی ہے، اور چونکہ والد صاحب جب آپ کے دادا جب ان کے ساتھ ہوتے تھے تو ویسے ساتھ بٹھانا سنگت میں الگ بات ہے لیکن نظر ایک ہوتی ہے، تو والد صاحب کی بھی ویسی نظر ہوتی ہے جیسے نشانے پہ آپ، یا پیار محبت والا معاملہ؟ نہیں پروگرام کے وقت تو وہی ہوتا ہے لیکن گھر میں پیار محبت سے معاملات ہیں۔ اچھا، تو سیکھنے سکھانے کا عمل بھی ساتھ۔ عید کی کیا ویسے کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں کچھ آپ کے تو ماشاءاللہ مشاغل میں کیا کیا چیزیں ہیں؟ رئیس بھائی عید کے دن کرکٹ کون؟ نہیں ویسے پوچھ رہا ہوں آپ کے مشاغل۔ آف کر دیا لیکن کھیلتے تھے، لیکن جب سب پروگرام کرتے ہیں تو پروگرام۔ اچھا ٹھیک۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کا بڑا انٹریکشن رہا ہے ظاہر ہے پبلک کے ساتھ، ظاہر درس و تدریس کا معاملہ آپ کا، اسفار ہیں آپ کے، تو جس طرح الحمدللہ پاکستان میں عید ہوتی ہے، کیا آپ مغرب میں بھی جو مسلمان ہیں وہ اسی طرح عید سیلیبریٹ کرتے ہیں جس طرح ہم آپس میں مل بیٹھتے ہیں ڈرائنگ رومز میں اپنے اور مختلف اس طرح کے ارینجمنٹ کر لیتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ میں بڑا خوش نصیب ہوں اس لحاظ سے، اور سوال آپ نے بڑا اچھا کیا ہے کہ 7 بڑے سینٹرز اس وقت الحمدللہ اسلامک ایجوکیشنل اینڈ کلچر ریسرچ سینٹر امریکہ اور کینیڈا میں اور بحرین میں اور لسبن پرتگال وغیرہ میں کام کر رہے ہیں، اور اس گناہ گار کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کرم فرمایا مجھ پر کہ میں اس کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں ماشاءاللہ خاتون کا۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں حضور کا ذکر بھی ہوتا ہے، اور جیسے ہی یہ سب معاملہ ہو جاتا ہے نماز کا تو اس کے بعد صلاۃ و سلام بھی، پھر کھانا بھی، پھر اجتماعی، وہ اگر کہیں قوال مل جائے تو قوالی بھی ہوتی ہے۔ کیلیفورنیا میں قوالی کراتے ہیں ہم، باقاعدہ سنتے ہیں، ہم خود بیٹھتے ہیں سنتے ہیں، تو خالی قادری تھوڑی ہے، چشتی بھی ہیں ہم، نقشبندی بھی ہے، سہروردی بھی ہے، رفاعی بھی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ معاملہ بالکل ٹھیک چلتا ہے، کھانے پینے کا بھی۔ یہ مفتی عمیر صاحب، میں سمجھ میں نہیں آتے کہ ابھی سے آپ یہ جو ہے اتنی بزرگی کے معیار پر کیوں پہنچ گئے کہ آپ اتنے سنبھل کے جواب دیتے ہیں، اور آپ تو ماشاءاللہ بہت بزلہ سنج ہیں، اور بزلہ سنجی کے معیار یہ ہے کہ خوب کھائیے کیونکہ زندگی آمد برائے بندگی تو ہے۔ دور رکھی ہے میں دیکھا نا آپ بولے بھائی، یہ کہلوا رہا ہوں، دیکھیے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا خوب کھائیے، زندگی آمد برائے بندگی۔ اچھا جناب، گفتگو بھی جاری رہے گی، زندگی آمد برائے خوردنی، یہ ڈاکٹر صاحب نے جو ہے اس کے اندر تھوڑی سی ترمیم کی لیکن برجستہ ہے، شاعر سے معذرت کے ساتھ۔ ایک مختصر سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد لوٹیں گے عید کی خوشیوں میں آپ کا اور ہمارا ساتھ۔ آنے عید میں آپ کا خیر مقدم ہے، ARYQTV الحمدللہ عید کے روز بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ ہم نہیں بلکہ ہمارے ساتھ وہ شخصیات موجود ہیں کہ جنہیں آپ دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں۔ میں شکریہ ادا کروں گا پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب کا کہ آپ تشریف لائے، ہمارے اس بزم کا حصہ بنے جو کہ عید الفطر کے موقع پر سجائی گئی ہے۔ ہمیں جوائن کیا ہے عالمی شہرت یافتہ ثناخواں جناب الحاج ذوالفقار علی حسینی صاحب نے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، عید مبارک ہو آپ کو بہت، اور آپ کے ساتھ تو ہمارا پورا مہینہ ساتھ رہا رحمت سحر میں۔ میں تو یہ کہا کرتا تھا کہ یہ رونق رحمت سحر ہیں۔ بہت خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیے اور بہت اچھے انداز میں پورے پروگرام میں آپ کی شرکت رہی۔ اچھا فہیم بھائی، یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے حوالے سے بتائیے کہ کیا کیا مشاغل ہیں، اور عید پر اگر کہیں جانا چاہیں تو کون سی جگہ وہ ایسی سمجھتے ہیں فیملی کے ساتھ کہ کہیں جائیں؟ عید کے حوالے سے تو ماشاءاللہ جیسے بتایا کہ نماز کے بعد ہی ماشاءاللہ پورا فیملی بڑی بہن کے شریک ہوتے ہیں، وہاں پہ پھر دعوت ہوتی ہے، سب ایک پورا
پھر اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ پھر جو خاندان کے لوگ ہیں وہاں ملنے چلے جاتے ہیں بڑوں سے. پھر اس کے بعد پھر ڈیلی جو ہے کہیں نہ کہیں تقریبات دعوتیں اس میں شرکت رہتی ہے ہماری. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھا کہ ماشاءاللہ ڈیبیٹ کمپٹیشن جو ہوا ہمارے نوجوانوں کا اس میں بڑا آپ نے بڑا کلیدی کردار کہیں بحیثیت منصف آپ نے اس میں بہت سے ہمارے نوجوانوں کی اسکلز کو دیکھا. کیسا پایا ہمارے نوجوانوں میں اسکلز کے حوالے سے ایک جذبہ جو ہوتا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے میں پچھلے کچھ سالوں میں بڑا مایوس ہو گیا تھا تقریر کے حوالے سے، چونکہ مختلف بڑے تعلیمی اداروں میں جانے کا موقع ملتا تھا تو میں عموماً یہ کہتا تھا جا کے کہ بھئی کتابت اور تقریر ختم ہو چکی ہے، اب کچھ نہیں بچا. لیکن ابھی اس پروگرام میں آ کر میں بیٹھا ہوں تو بچے جو تقریر کر رہے ہیں ان میں ایک نیا مقرر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی اس بات سے. بلکہ پچھلے ایک پروگرام میں نے رمضان کے کہا بھی تھا کہ بھئی اب ذرا سا مستقبل خطابت کا یا تقریر کا فن تقریر کا زندہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہت اچھے ماشاءاللہ بچے بہت اچھا بول رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ کہ ہمارے ہاں پورے مجموعی طور پر جو ہے وہ تقریر کا کلچر، یہ خطابت تو ہمارا ثقافت کا ورثہ ہے، ہم نے اسے خطابت کو بھلا دیا، تقریر کو بھلا دیا. اب ہم گانے بجانے کی طرف چلے گئے جو ہمارا ورثہ نہیں تھا. تو ہم اگر اپنے بچوں کو، بلکہ میں نے یہ تجویز بھی دی اور مجھے عامر صاحب نے بڑا اپریشیٹ بھی کیا ایسے کہ نہیں یار ہم یہ ہمارا ورثہ اسے بچانا چاہیے تو ہم ڈیبیٹ کا باقاعدہ ایک پروگرام شروع کرتے ہیں. اچھی بات. تو اچھے بچے آ رہے ہیں بہت اچھا. اچھا یہ نہیں، میں تو یہ کہتا ہوں اپریشیٹ کرتا ہوں بہت زیادہ. اس بار الحمدللہ ARY QTV کو یہ اعزاز بھی حاصل ہوا کہ انٹر یونیورسٹی مقابلہ حسن نعت کا اہتمام کیا گیا، اور اس میں ہمارے سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب محمد عامر فیاضی صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے یونیورسٹیز میں جا کر 2 مہینے 2.5 مہینے پہلے سے آڈیشنز لیے اور طلبہ و طالبات کو پوری دنیا میں متعارف کرانے کی یہ کوشش کی. اور میں سمجھتا ہوں یہ کوشش بڑی بارآور ثابت ہوئی، بڑی اچھی آوازیں سامنے آئیں اور بچوں نے بہت اچھی طرح حصہ لیا اور بہت باصلاحیت بچے سامنے آئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ARY QTV کا یہ بڑا اچھا ہے. یہ بھی رئیس صاحب ایک بات ہے اس مرتبہ ARY کی مجھے جو ہے بہت مطلب وہ اسپارک کرتی رہی کہ بھائی ARY نے اس مرتبہ جو کمال کر دیا QTV پہ بھی اور ڈیجیٹل پہ بھی، کہ ہمارے ہاں سب سے نیگلیکٹڈ جو بچے ہوتے ہیں نا وہ نعت والے اور تقریر والے اور قرات والے، مطلب ہم ان کو کرکٹر کو ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. اس مرتبہ ان لوگوں کو بڑے انعامات دیے گئے بچوں کو، بڑے انعام. یہ حوصلہ افزائی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. انعامات بھی بڑے دیے گئے، مقابلے بھی بہت بڑے تھے. عیدگاہ ماں غریباں، میں چاہتا ہوں جب اتنی گفتگو ہو رہی ہے اور زمان بھائی موجود ہیں تو عید کے دن یہ کیا پیش کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں چند. مگر اگر کھانے سے پہلے آپ سے کہا جائے قوالی سنائیے آپ. یہ کھانے سے پہلے ہی اچھا پڑھتا ہے، کھانے کے بعد نہیں پڑھا جاتا. کھانے سے پہلے نہیں پڑھیں، پڑھنے سے پہلے کھانا کھا لیا تو پھر آپ سے سنیں. ہر عید پر خانقاہ میں ہماری پڑھا جاتا ہے حضرت میر خسرو کا کلام. عیدگاہ ماں غریباں کوئے تو عیدگاہ ماں، عیدگاہ ماں غریباں کوئے تو ان بساط عید دیدن روے تو ان بساط عید دیدن روے تو صد ہلال عید قربانت کنم، عید قربانت کنم اے ہلال ماخم ابرو تو، اے ہلال ماخم. بڑا حسین مصرع ہے رئیس بھائی. کیا بات. یا نظام دین محبوب الہ،
یا نظام دی یا نظام دی یا نظام دین محبوب الہ یہ جملہ محبوبہ غلام روے تو جملہ محبوبہ غلام روے تو پوری رات کی جگار بھی ہے اور عید کی تیاریوں کی وجہ سے آپ کی آنکھوں سے رمضان مبارک کی وہ نیندیں جو رہ جاتی ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کا اور اس کے رسول کا اتنا کرم اصل میں ڈاکٹر صاحب شاپنگ کی ایکٹیویٹیز اور شاپنگ تو خیر اب نہیں ہے کیونکہ اب تو بچوں کی شاپنگ ہے بس. مگر یہ ضرور ہے میں اتفاق کروں گا آپ سے جی جی عید کے پروگرام میں عید کی بات زیادہ رہے تو اچھی. بالکل بالکل عید کے پروگرام میں عید کی کریں گے بات تو انشاءاللہ. مناسب ہے. اچھا اپنے ذوالفقار بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذوالفقار بھائی خوش طبع انسان بھی ہیں اور بزلہ سنج بھی ہیں ماشاءاللہ. میں نے یہ دیکھا بزلہ سنجی بھی ان میں موجود ہے اور اس کے ساتھ خوش خوراک بھی ہیں. اچھا کھاتے ہیں اور اچھا کھانا پسند کرتے ہیں. نہیں بتائی خوش خوراک کے ساتھ خوش لباس بھی. خوش لباس تو ہے ہی. لباس تو بڑا نفیس پہنتے ہیں ماشاءاللہ جب پہنتے ہیں. اچھا ذوالفقار بھائی کیا عید کی کیا ایکٹیویٹی ہوتی ہے؟ عید کے دن جو ہے کیا کھاتے ہیں؟ کس طرح کا عید پہلا دن کس طرح گزارتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں اپنی جانب سے اور کیو ٹی وی ARY کی جانب سے عالم اسلام کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. عید کا دن تھوڑا سا بھاری گزرتا ہے اس لیے کہ چاند رات پوری جگار میں گزرتی ہے، جاگتے ہوئے گزرتی ہے. پھر صبح کوشش یہ ہوتی ہے کہ پہلی جماعت جہاں ہو رہی ہے وہاں نماز مل جائے. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہاں سے پھر قبرستان جانا ہوتا ہے والدہ اور والد کے. تو ادھر جا کے بھی جو گاڑیوں کا ہجوم اور ٹریفک کا بد نظامی ہوتی ہے اس سے بچنے کے لیے بہت آسان راستہ ہم نے ہی چنا کہ پہلی نماز پڑھ کے جو سب سے ارلی ہو وہاں سے پھر قبرستان سے فارغ ہو کے پھر گھر آ کے کھا پی کے تھوڑا سا سو جاتے ہیں. بہت اچھی بات. اچھا آپ کو یہ تو پتہ ہوگا کہ ذوالفقار علی حسینی بہت خوبصورت آواز کے حامل شناخت ہیں لیکن آپ کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ یہ کرکٹر بہت اچھے ہیں. یہ بولنگ بھی بہت اچھی کرتے ہیں، بیٹنگ بھی بہت اچھی کرتے ہیں. اس کے بارے میں تو بتائیں کیوں نہیں یہ سفر آگے بڑھا؟ مجھے یہ تو معلوم ہے کہ آپ کرکٹ کھیلتے ہیں تو کیا وجہ رہی اس کی؟ میرے خیال سے ہمارا ایک پروگرام تھا روبرو جس میں انٹرویو تھا. اس میں تو دیکھ لی ہوگی بالنگ اسٹائل لوگوں نے دیکھ لیا. آپ کو ٹریک سوٹ میں دیکھا باقاعدہ ہمارے ناظرین نے. تو میں GCT کالج سے کھیلتا بھی رہا ہوں. اس کے علاوہ کافی ٹورنامنٹس کھیلے. اب دل نہیں چاہتا کھیلنے کا؟ دل بہت چاہتا ہے ابھی بھی. وقت نہیں ہوتا. ایک تو وقت اجازت نہیں دیتا. آپ کے تو گھر کے سامنے پارک ہے. آپ تو تھوڑی بہت عمر بھی اجازت نہیں دیتی. نہیں عمر تو ماشاءاللہ آپ تو ڈاکٹر صاحب دیکھیں کس قدر کثرت نفسی سے کام لے رہے ہیں. یہ اپنی عمر کو کہہ کے ہمیں شرمندہ کریں. ذوالفقار بھائی نے بات صحیح کر دی ہے. اچھا ظاہر ایک ایج ہوتی ہے نا کرکٹ کی بھی. تو بہرحال دل تو بہت چاہتا ہے لیکن میری کرکٹ کی مصروفیات ثنا خوانی کی وجہ سے کیونکہ میرا پہلا مشغلہ پہلا شوق میرا بچپن سے نعت خوانی رہا. بالکل تو میں نے اس کو اوپر سطح پر رکھتے ہوئے اس کو پھر کیا بات. اچھا ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب جب سوشل میڈیا پر بعض کوئی شعر جب شیئر کرتے ہیں تو اس طرح کا ذہن میں خیال آتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کا شعری ذوق بہت بلند ہے اور اس طرح ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ تشریف فرمائے وہ بھی ماشاءاللہ شعر و ادب اور تقریر سے ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان کا کہ خود ماشاءاللہ بہت بڑے ڈیبیٹر ہیں. میں چاہتا ہوں کچھ اشعار اگر ہمارے آج کے دن کی مناسبت سے کوئی ڈاکٹر صاحب آپ تو ماشاءاللہ دیکھیے مطلب پورا رمضان گزار کے روزے رکھ کے اگر عید والے دن آپ شعر سننا چاہیں تو پھر وہ بڑی زیادتی والی بات ہے. وہ اس آپ کے نہ جانے کتنے ہی تلامذہ اس وقت دیکھ رہے ہوں گے اور کہیں گے بٹ ڈاکٹر صاحب آج آپ نے ہمیں نا اس طالب علمی کے زمانے میں پہنچا دیا. اگر کوئی اچھا سا شعر نہیں میں ایک دو شعر سنا دیتا ہوں. ویسے سنا دیتا ہوں اس موقع کے حوالے سے تو نہیں کہ لوگوں میں رواداریاں کیا بانٹ رہا ہوں. واہ. لوگوں میں رواداریاں کیا بانٹ رہا ہوں. ایک جرم شرافت کی سزا کاٹ رہا ہوں. ایک جرم شرافت کی سزا کاٹ رہا ہوں اور برباد ہوا ہوں میں سرے شہر تمنا.
बर्बाद हुआ हूँ मैं सरे शहर तमन्ना और फिर भी सरेआम वफा बांट रहा हूँ। वाह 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 वाह, क्या कोई मुस्ताज़ा हो तो डॉक्टर साहब मैं चाहता हूँ आप भी मैं अता अच्छे करना। शेर सुनने का आदी हूँ, पढ़ने का आदी हूँ, वाह वाह सुनाना वाह। मेरी अच्छा, कव्वाली में बड़े लताइफ भी होते होंगे, ज़ाहिर है 2-2 3-3 घंटे की बैठक होती है, उसमें बड़े बड़े लतीफ़े भी हो जाते होंगे जो हमारे सामने बैठने वालों को तो जो वो सामने बैठने वाले तो इसको नहीं महसूस कर सकते। कोई ऐसा वाक़या मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा जिस पे आप खुद बहुत हंसे हो। फ़हीम नियाज़ी साहब माशाल्लाह हमारे साथ मौजूद रहे और बहुत अच्छे तरीके, इनके साहबजादे अब्दुल्ला फ़हीम नियाज़ी हमारे साथ मौजूद रहे, मैं इनका शुक्रिया अदा करूँगा। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह यार भाई फैमिली की तरह हमारा है। जी जी तो आमिर फयाजी भाई, जी जी, मैंने उनसे कहा कि भाई अब्दुल्ला आना चाह रहे हैं। अच्छा, उन्होंने कहा, भाई ये तो घर है। वाह वाह वाह, बिल्कुल, वाह, तो बहुत ये अच्छी मैं बात, उनका मशहूर हूँ कि बहुत उन्होंने आपकी आमद का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। एक वक्फे की जानिब बढ़ रहे हैं, वक्फे के बाद बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें इंशाल्लाह शामिल कर रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। शान ईद में आपका खैर मकदम है। ईद उल फितर की खुशियाँ मनाई जा रही हैं। ARYQ TV आपके ड्राइंग रूम्स में इस वक्त मौजूद है एक तरीके से, और आपकी खुशियों को शेयर कर रहा है। और हमारे स्पॉन्सर्स भी हैं माशाल्लाह, जिन्होंने अपनी मौजूदगी का सबूत भी दिया है, दानी जूसेस और जनाब फूड बस्ती, और इसके साथ साथ मज़ेदार हलीम। और ये जो मेहमान बैठे हैं ना, ये सारे आप ही की मोहब्बत में बैठे हैं, वरना ईद के दिन कौन घर छोड़ता है अपना। लेकिन ये आपसे मोहब्बत का इजहार है कि जनाब जो हमें पूरा साल देखते हैं नाजरीन, उनके लिए थोड़ा सा वक्त की कुर्बानी देनी होती है और आपके साथ वक्त गुजारना होता है। मैं ये कह रहा था कि हमारे ज़मान भाई बैठे हैं, तो कव्वाली के दौरान बाज़ लताइफ भी हो जाते होंगे, वो क्या होते हैं हमें तो नहीं समझ आता। ये ज़रूर इस बात को महसूस करता हूँ, कोई वाक़या ऐसा सुनाइएगा। अभी शाबान में एक जगह प्रोग्राम था हमारा, बड़े अच्छे लोग थे सुनने वाले। अब लफ्ज़ सुनने वाले पे आप फोकस कीजिएगा। उन्होंने मुझे कहा यार कोई ऐसा कलाम सुनाइए जो हमने कभी सुना ही ना हो। तो मैंने कहा बस अब चले। उनमें से एक साहब उठे और उठ के उन्होंने, जुल्फ़िकार भाई बड़ा कमाल मिसरा है, वाह, अपनी छप बनाए के हाँ सो मैं पी के पास गई। डॉक्टर साहब जबान की चाशनी है, मगर इस जबान के साथ क्या अशर करेंगे वो साहब देख लीजिएगा। हाँ, इतनी हसीन महफिल में ऐसे लोग भी होते हैं। कहने लगा बड़े पैसे दे रहे वो, अपनी छप बनाई के, अपनी छप बनाए के मैं तो मैं पी के पास गई, जब छप देखी पीहू की सो मैं अपनी भूल गई। बड़ा मशहूर ज़माना शेर है। अब उन्होंने कितना अच्छा जुमला यूज़ किया मेरे सामने। मुझसे फिर 1.5 घंटा पढ़ा नहीं गया, मैं सिर्फ नीचे मुँह करके बैठा था, मैंने आप लोग गाओ। वो आगे मुझे कहते हैं जी यार वो ज़की भाई बहुत दिनों का यार, हाय हाय हाय, अपनी छत बनाए को सुना दो। अपनी छत बनाई के, वाह वाह वाह, अपनी छत बनाई के, छत बनाई के सुना क्या के बात है। कव्वाली अच्छा, की हमें छत ज्वाइन गिराई। किया है माशाल्लाह उबैद रज़ा कादरी, नौजवान सना खां, और इन्होंने माशाल्लाह रहमत सहर में हमारा इनका बड़ा साथ रहा और ये तशरीफ़ लाते रहे। आपने टेलीथॉन में भी इन्हें देखा, नेमत इफ्तार में भी गाहे बगाहे देखा। आज हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी ईद गुजरी उबैद? आप तो एथलीट भी हैं, नातख़्वां भी हैं और बड़े एनर्जेटिक है माशाल्लाह। आपकी फ़िज़िक्स से मालूम होता है कि माशाल्लाह आप ठीक ठाक माशाल्लाह अपनी फील्ड में भी हैं और नातख़्वानी के हवाले से भी। किस तरह मैनेज करते हैं, कुछ बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन को ईद मुबारक और शुक्रगुज़ार QTV का कि इस पुरमसरत मौके पर, और हाज़रीन को भी ईद मुबारक और सबको भी ईद मुबारक। और सबसे खुशाइन बात कि आज इस मकाम पर हूँ कि मेरे उस्ताद मोहतरम भी साथ इस मंच पर मौजूद हैं। तो बड़ा मुश्किल होता है, जैसा उस्ताद ने बताया, पहले मैं भी क्रिकेट खेला करता था, तो अल्लाह का शुक्र है कि अब इतने खूबसूरत जिक्र से वाबस्तगी हो गई है। अच्छा, क्रिकेट उस्ताद के साथ खेलिएगा? बिल्कुल। ऐसा तो नहीं उस्ताद बैटिंग लेके चले आया करते थे, कहते थे बाकी मैं रईस भाई छोटा था तो उस्ताद की बैटिंग खुसूसन रमज़ान में असर से मगरिब के दौरान मैच होता था तो बड़ी मोहब्बत से बैटिंग भी देखा करता था। नाज ठीका तो करता था। असल में उस ग्राउंड के बिल्कुल सामने इनका घर था। कैसे बैट्समैन थे ये? जुल्फ़िकार भाई हार्ड हिटर थे। अच्छा, और छक्के बहुत लंबे मारा करते थे। अभी भी बड़े छक्के लंबे लंबे मारते हैं। अब इस फील्ड में भी माशाल्लाह ज़मान भाई इनके छक्के हैं अब भी माशाल्लाह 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 यहाँ से लेके UK तक लग रहे हैं। लोग तो कराची में रखते हैं। आपकी दुआ नहीं, मैंने एक बात कही है क्योंकि रईस भाई ने सही कहा, ये अल्लाह और उसके रसूल का करम है कि जुल्फ़िकार भाई ने जितनी खूबसूरती से अपना एक जगह बनाई है, वाह, वो
قوال حضرات بھی ان کو بہت غور سے سنتے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، سب کو نہیں، جس میں سب سے بڑا فین میں خود ان کا ہوں۔ واہ واہ واہ، یہ آج ریکارڈ پہ آ گئی بات زبان سے کی تاجی سے۔ نہیں، زبان بھائی ہمیشہ بہت محبت اور جو بہت پیار کا اظہار ذوالفقار بھائی کے تو ہم بھی فین ہیں، ہم خود ذوالفقار بھائی ماشاءاللہ ہم سارے خوبصورتی کے ساتھ اور انہی کے فین ہیں محبت اور درد کے ساتھ ماشاءاللہ۔ نماز پڑھتے ہیں۔ آج میں ایک بڑی اہم شخصیت سے آپ کی ملاقات کرانا چاہتا ہوں، اور ARY QTV سے ان کا ایک ایسا تعلق ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارا کوئی بھی پروگرام ان کے بغیر نہیں ہوتا، اور آپ محافل سما کی جو محفلیں دیکھتے ہیں وہ ایسی محفلیں ہوتی ہیں جو پوری دنیا میں جاتی ہیں۔ تو ہمارے ساتھ بلال میمن صاحب ہیں، میں ان کو شامل کرنا چاہوں گا آج کی اس عید ملن میں، اور آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا۔ آپ کو بہت مبارک ہو ہمارے بلال بھائی، یہ تشریف لے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے چونکہ یہ پورے شو کو ماشاءاللہ ایک مانیٹر کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو بلال بھائی کا بڑا کنٹریبیوشن، سینئر پروڈیوسر ہے ماشاءاللہ، اور محافل سما کا اہتمام ہو، دیگر محافل کا اہتمام ہو، اس میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، پوری دنیا میں محافل کو پہنچاتے ہیں، اس قسم کے جو پروگرام ہوتے ہیں اس کو بھی پوری طریقے سے مانیٹر کرتے ہیں، ہماری بھی رہنمائی فرماتے ہیں جہاں جہاں ممکن ہوتا ہے۔ آپ چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں نے کہا بلال بھائی کو ضرور بلال بھائی کو میں اس محفل میں شامل کروں۔ ہمارے ساتھ شروع سے موجود ہے بلال بھائی، آپ ہمارے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ، اور ہمارے مہمانوں سے بھی ملاقات کریں۔ اچھا، میں چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب آپ بھی تو ماشاءاللہ درس و تدریس میں بھی ایسے لطائف آ جاتے ہیں جس میں بعد میں بڑی ہنسی آتی ہوگی، یہ کیا پوچھ لیا اسٹوڈنٹ نے، تو کیا کہتے ہیں کوئی ایسا کوئی واقعہ؟ میں چاہتا ہوں آج خوشی کا موقع ہے تو کوئی ایسی شیئر کریں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت شیئر عام طور پہ جب ہم سیسس والوں کو پڑھاتے ہیں یا جب کمپیریٹیو اسٹڈیز کیونکہ میرا ایک سبجیکٹ ہے، تو اس میں جب ہم ریلیجن کی ضرورت اور اہمیت پر بات کرتے ہوئے بعض اوقات ڈارونزم کا جب ذکر آتا ہے تو اس میں ایک واقعہ میں ضرور اسٹوڈنٹس کو سناتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ایک بچی نے اپنی ماں سے جا کر پوچھا کہ امی یہ بتائیں کہ دنیا میں انسان کیسے وجود میں آئے؟ تو ماں نے بتایا کہ بیٹا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا، اور آدم علیہ السلام سے پھر آہستہ آہستہ حضرت حوا علیہ السلام، دونوں سے نسل انسانی آگے چلتی رہی، پروان چڑھتی رہی۔ تو بچی نے جا کر پھر اپنے باپ سے سوال کیا، تو باپ جو ہے وہ لیپ ٹاپ پر کچھ کام وام کر رہے تھے، تو انہوں نے فوراً گوگل پہ جا کے سوال کیا کہ بھئی انسان کیسے دنیا میں آیا؟ تو پتہ چلا کہ جناب انسان تو پہلے بندر تھا۔ تو اس نے اپنی بیٹی کو بتایا کہ بیٹا پہلے ہم بندر تھے، تو بندر کے بعد ہم آہستہ آہستہ۔ تو بیٹی نے جا کر اپنی ماں کو پھر بتایا کہ امی وہ آپ تو جھوٹ بول رہی ہیں، ابو کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بندر تھے، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ تو ماں نے کہا کہ بیٹا وہ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ اپنے خاندان کا بتا رہے ہیں، میں اپنے خاندان کا بتا رہا ہوں۔ واہ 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 واہ، وہ اپنے خاندان کا بتا رہے ہیں، میں اپنے۔ اچھا، ہم ماشاءاللہ ذوالفقار بھائی سے اللہ کا شکر ہے ہمارا 20-22 سال پرانا ساتھ ہے، اور یہ نعت خوانی کا سفر بھی ہے اس میں۔ اچھا، یہ بڑے خوش مزاج آدمی ہیں، لطائف بھی ان کے پاس بڑے اچھے بڑے نفیس ہوتے ہیں۔ کوئی آج کے دن کی مناسبت سے کوئی ایسی چیز کہ جو سب کے چہروں پر مسکراہٹ لے آئے، کیا کوئی ہے ایسی چیز آپ کے پاس؟ بہت شکریہ، آپ نے جو جن محبتوں کا اظہار کیا میرے لیے۔ رئیس بھائی سے میرا بہت ایک گہرا اور بہت پرانا تعلق ہے۔ میر بھائی 92 میں نے جو پہلا کلام PTV پہ ریکارڈ کیا تھا وہ رئیس بھائی کا لکھا ہوا تھا، اور اس وقت ایک پروگرام آتا تھا کوشش، فہمیدہ نسرین اس کو کرتی تھی، تو اس میں نے کلام پڑھا تھا، وہ کلام ان کا لکھا ہوا تھا، اس وقت سے لکھ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ تو ہو گیا ایک تعلق ان سے میرا گہرا پرانا۔ بہرحال لطیفہ تو ایک حقیقت ہے، وہ میں آپ کو بہت پرانی بات ہے۔ شہر کراچی کے ایک بہت معروف نعت خواں ہے، میں ان کا نام ابھی نہیں لوں گا، تو ہم لوگ حیدرآباد ایک پروگرام میں گئے۔ اچھا، کوئی بات ہے 20 سال پرانی، اچانک ابھی بیٹھے بیٹھے یاد آ گئی۔ تو اس محفل میں 20 سال پہلے کا دور آپ ذہن میں رکھیں، تو میں نے نعت شریف پڑھی، محفل میں نظر بھی ہو رہی تھی، حیدرآباد میں ایک ماحول ہے پنجاب جیسا۔ تو جب ان کی پڑھنے کی ٹرن آئی تو بیٹھے، اور جب نعت پڑھنا شروع کیا تو ایک شخص قنات کے پیچھے سے لگ ایسے رہا تھا کہ جیسے وہ نشے میں ہے۔ وہ جھومتا جھامتا آیا اور اس نے 1000 کا نوٹ نکالا اور ان کے سامنے رکھ دیا۔ اچھا، اب جو باقی 1-1 روپے اور 2-2 والے نوٹ تھے وہ انہوں نے بند کر دیا کہ بھئی اب تو ایسا شخص آ گیا، یہ خدمت اچھی کر رہا ہے ان کی۔ تو پھر جناب تھوڑی دیر بعد اٹھا، وہ 1000 کا نوٹ اس نے نکالا 20 سال پہلے، اسی طرح 5 نوٹ اس نے 1000 کے رکھے۔ بڑی بات۔ تو جب انہوں نے بھی اختتام کیا، اٹھنے لگے کہ آخری شعر پڑھ رہا ہوں،
तो वो होश में आ गया। अच्छा, वो उठा और अपने 5वें नोट उठाए, जेब में डाले और पीछे से ही निकल गया। वाह वाह वो बहुत गुस्सा हुए बेचारे, बहुत उन्होंने कहा कि यार ये तो मेरा हक था, ये तो मुझे मिल गए थे, ये वो। बहरहाल नहीं वो एक साहब मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे थे, तो मस्जिद में चंदा होता है ना नमाज के बाद के वो जुमे के मस्जिद के लिए, तो चंदे का वो चल रहा था आपस में। तो सब लोग जो है कोई 5 रुपये डाल रहा है, कोई 10 रुपये डाल रहा है। तो एक साहब ने अपनी जेब में से निकाल के 10 रुपये डाले। तो पीछे एक साहब जो सफ़ में बैठे थे, उन्होंने 5,000 रुपये का नोट उन्हें दिया, उनके कंधे पे हाथ रखा, तो वो समझे कि ये 5,000, उन्होंने वो 5,000 रुपये उनसे लिए और उसमें डाल दिए। जब वो डाल दिए तो उसके बाद उन्होंने आहिस्ता से कहा, कहने का ज़रा एहतियात किया करें, आपने पैसे निकाले तो ये नोट गिर गया था। क्या वाह, इसे कहते हैं नेकी कर दरिया में डाल। क्या बात है। अब उन पे क्या गुजरी होगी। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी तकरीरें तो बहुत सुनी है लोगों ने। मेरी भी ख्वाहिश है आपको तरन्नुम में सुना जाए। तरन्नुम कैसा है आपका? मुझे नहीं मालूम, जामा कराची जानती है, पूरा कराची जानता है, पूरा मीडिया जानता है कि आप बहुत अच्छे डिबेटर, बहुत अच्छे स्कॉलर हैं। तरन्नुम के माइक आपके दाएं जानिब है और तरन्नुम मैं सुनना चाहूँगा आपका किस तरह का तरन्नुम है डॉक्टर साहब? मैं बुनियादी तौर पे एक बात बताऊं, मैंने अपने सफ़र का आगाज़ स्कूल से बहैसियत नात ख्वां किया था। माशाल्लाह। तो अब मैं चाहता हूँ 1-2 मिसरे और तो उसके जरूर बाद मेरी तो वो बाईपास हुआ, फिर स्टैंड पड़ा, फिर वो ज़ाहिर है बचपन में, फिर उसके बाद ये शौक़ ख़त्म हुआ। माइक अभी माइक स्टार्ट है डॉक्टर साहब। जो मुकर्रर होता है उसका तो फिर गला इस काबिल नहीं होता ना कि वो तो तो मैं एक जी वैसे ही गुनगुना देता हूँ, मुझे गुनगुनाना नहीं आता। सीने हस्ती रोशन रोशन, सीने हस्ती रोशन रोशन, कहकशा है जगमग जगमग, सीने हस्ती सीने हस्ती रोशन रोशन, कहकशा है जगमग जगमग, हमने तो ये जान लिया है, हमने तो ये जान लिया है, कौन कहाँ है जगमग जगमग, सीने हस्ती। डॉक्टर साहब कितना अच्छा माइक, आपने माइक जरा दीजिएगा, बहुत खूबसूरत। अब नहीं पढ़ सकता। नहीं पढ़ा तो आप ये कह रहे हैं पढ़ नहीं सकते हैं आप। मैंने कोई 25 साल बाद माशाल्लाह माशाल्लाह खूब पढ़ा है। और मैं ये समझता हूँ कि डॉक्टर साहब की आवाज़ पहुँची होगी तो आपके जो मुआसरीन हैं, आपके साथ जिन्होंने तालिब इल्मी का दौर गुजारा है, उन्होंने इस बात को ज़रूर महसूस किया होगा कि डॉक्टर साहब में अब भी वो कैफियत मौजूद है जो नात पढ़ने के एतबार से आपने अपने सफ़र का आगाज़ किया। तो डॉक्टर साहब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपसे तो मैं ज़रूर जानना चाहूँगा कि कोई ऐसी चीज़ बता दें जिससे आपकी ज़िंदगी में जो एक ऐसी कैफियत पैदा हुई हो जब आप बेइंतहा खुश हुए हों, चाहे वो ईद का मौका हो, ख्वाह वो कोई और मौका, वो कौन से ज़िंदगी का ऐसा मरहला और मौका रहा? ज़िंदगी में एक ऐसा मौका मेरा उस वक्त मुझे नसीब हुआ कि मैं एक महफ़िल में था और ख़िताब था मेरा वहाँ पर, और ग़ालिबन 2004 की ये बात है। और आप अंदाज़ा कीजिए कि मेरे पास पैसे वैसे कुछ भी नहीं थे, और उस महफ़िल में एक उम्रे के टिकट्स वगैरह के हवाले से कुछ सिलसिला था। तो मैंने भी एक आईडी कार्ड की कॉपी अपनी किसी दोस्त को कहा कि यार तुम डाल देना। तो हुआ ये कि उसमें पूरी महफ़िल में इंतहाई 3 ऐसे लोगों के टिकट्स निकले कि जिनके पास कुछ भी नहीं था। तो उनमें से एक आदमी मैं भी था। वाह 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 वाह। तो जिसे वो कहते हैं ना कि हुजूर कोई ऐसा इंतज़ाम हो जाए, सलाम के लिए हाज़िर ग़ुलाम हो जाए, तो बिल्कुल यही कैफियत हुई। तो वो जो यानी खुशी के लम्हात थे वो यकीनन दुनिया में उसका कोई और बदल नहीं हो सकता। वाह वाह वाह। तो पहली मरतबा उस वक्त हाज़िरी हुई और फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद मुस्तकिल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार से उसने हुजूरी रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर कई मरतबा। ठीक है। अच्छा उबैद, आप बताएं, आप अपने बारे में बताएं कुछ के क्या इरादा है आगे? ईद का मौका पहले ऐसा मौका है, हमने माशाल्लाह गुज़िश्ता 10 सालों में
میں نے ARYQTV پہ بہت پروگرامز کیے, اس میں یہ نوجوان جو ہے ثنا خوانی کے حوالے سے بھی سامنے آئے, آج ماشاءاللہ عید شو میں بیٹھے ہیں. تو اپنے استاد محترم کی موجودگی میں آج بتائیے کہ کیا ارادے ہیں آگے, کس طرح کا آپ کا پلان ہے تعلیم کا بھی اور دیگر حوالوں سے؟ ماشاءاللہ پہلا سال ہے کہ استاد محترم کے ساتھ سحری ٹرانسمیشن میں بھی جو ہے وہ شرف ہوا, اور بچپن سے ہی سیکھنے کا جو ہے وہ استاد محترم سے رہا, اور آج بھی سیکھ رہے ہیں اور سیکھتے رہیں گے انشاءاللہ, اور موقع پر قدم قدم پر رہنمائی فرماتے رہتے ہیں. اور تعلیم کے حوالے سے بھی ہے کہ ماضی جو گزرا پروفیشنل کرکٹ میں بھی گزرا, بہت اچھا کرکٹ. ہاں یہ تو باہر بھی گیا ماشاءاللہ, یورپ بھی کھیل کر آئے, انگلینڈ بھی کھیل تو کر بچپن سے ہی تھا 9 سال کی عمر سے پڑھنے کا, وہ بدقسمتی سے 8-10 سال دوری رہی اس ذکر سے, لیکن ذکر تو ہوتا رہتا تھا, لیکن پروفیشنلی جو آتے ہوئے ایسے پڑھنے سے دور رہا. اور حضرت نے جیسے ماشاءاللہ اپنے عمرے کا ذکر کیا, آپ کا بھی ویسے آپ کا تو مہینے پہلے میں نے وہ نعت پڑھی جو میں نے بچپن میں استاد کی پہلی دفعہ پڑھی تھی نعت, 9 سال کی عمر میں سن کے سیکھی تھی, وہی نعت پڑھی تو اسی پہ سرکار نے محفل میں ہی پڑھتے. ان کے لیے جو شعر تھا کہ زیادہ سفر بھی چاہیے اس نے سفر کے ساتھ, اور وہ پورا ہو گیا, وہ پورا ہو گیا کہ عمرے کا ٹکٹ ملا, پیکیج بھی ملا, اور لوگوں نے کپڑے بھی دیے وہاں جا کے پہن لینا ہے. میں مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارے پروفیسر ڈاکٹر محمود غزنوی صاحب تشریف لائے, ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی صاحب, زمان ذکی تاجی صاحب تشریف لائے, الحاج ذوالفقار علی حسینی تشریف لائے, عبید رضا قادری تشریف لائے, علی زما تشریف لائے, اور ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما رہے. سب کو میں دل کی گہرائیوں سے عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ موقع وہ ہے کہ جب ہم روٹھے ہوئوں کو مناتے ہیں. آج اگر آپ سے کوئی ناراض ہے نا تو اس کو راضی کر لیں, آج اس کو منا لیں. اگر والدین سے, بہن بھائیوں سے, گھر کے بزرگوں سے اور رشتہ داروں سے اور آپ کے ہمسایوں سے اگر کوئی آپ کی شکر رنجی ہے, کوئی ناراضگی ہے, تو آج ان سے گلے مل کر تمام شکوے اور گلے دور کر دیں, کیونکہ عید کا موقع ہے. یہی پیغام دیتے ہوئے میں آپ سے رخصت ہو رہا ہوں کہ جب رمضان المبارک آپ نے اتنا خوبصورت گزارا تو عید کے دن کو مزید خوبصورت بنا دیں اور سب روٹھے ہوئوں کو منا لیں اور عید کی مبارکباد عام کریں. شان عید سے اجازت دیجیے اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. شان عید مرحبا, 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 شان